अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं एक रिएक्ट चैनल। नाज़रीन, आज आपके लिए एक ऐसा पैगाम लेके हाजिर हुए हैं मुफ्ती सलमान नदवी साहब का। मुफ्ती सलमान नदवी साहब पर गलत झूठे इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं एक जलसे को लेके। तो मुफ्ती सलमान नदवी साहब ने इस वीडियो में बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है किस तरीके से लोग जो हैं उनका नाम लेके ठग रहे हैं। तो बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, आज एक बहुत ही अहम मामले को आपके सामने शेयर करने के लिए हाज़िर आया हूँ। इस तरह के मामलात पर मैं आम तौर पर गुफ्तगू करने का आदी नहीं, लेकिन चूँकि मेरा नाम दीन से जुड़ा हुआ है और उम्मत के बहुत सारे कामों से जुड़ा हुआ है, तो बहुत सारी चीज़ें हमारे मुतालिक एक प्रोपेगेंडा का शिकार बन जाती हैं और बहुत सारी अफवाहें गर्म होती हैं। इस सिलसिले में ख़ास तौर पर प्रोग्रामों को लेकर के आजकल के जो जलसे हैं, मुझे काफ़ी दिनों से इस बात का ख़दशा भी था और मैं कई दिनों से इस बात के इंतज़ार में भी था कि एक आपके सामने ऐलान शाया कर दूं कि हमारे प्रोग्रामों के मुतालिक जो दूर दराज रहने वाले लोग हैं उनके यहाँ क्या क्या अफवाहें उड़ाई जाती हैं। पहली बात तो ये है, आज जिस अहम मसले की वजाहत के लिए मैं आपके सामने आया हूँ, बिहार का एक शहर औरंगाबाद है। वहाँ पर एक उर्स हज़रत सैयद शाह वजीहुल्लाह अहमद क़ादरी रज़ाक़ी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो सालाना हुआ करता है, ये 16 दिसंबर को ग़ालिबन वहाँ पर उर्स मुनाक़िद था और उस उर्स के पोस्टर में मेरा नाम शाया हुआ है। इसको लेकर आज सोशल मीडिया में एक बहुत ही घटिया किस्म से मेरे मुतालिक तोहमत और एक बहुत ही बड़ी बहतान तराशी की गई है और मुझ पर एक झूठा इल्ज़ाम लगाकर वायरल किया जा रहा है। इसकी हकीकत मैं आपके सामने आज रखता हूँ। 16 दिसंबर को ऑलरेडी हमने कई महीनों पहले बेंगलुरु में प्रोग्राम दिया हुआ था। बेंगलुरु की कादरिया मस्जिद ईदगाह कुद्दुस साहब में 16 दिसंबर को हमारा प्रोग्राम तय था। उसके अलावा मैं कर्नाटक आना ज़रूरी था मेरा, इसलिए कि मेरे घर में शादी थी 16 दिसंबर को ही। और उसकी और एक ख़ास बात ये भी थी कि 11 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर तक मुझे मॉरिशस रहना था। सिर्फ़ और सिर्फ ये 16 दिसंबर घर में शिरकत नहीं हो पा रही, इसलिए मैंने वो 5 रोज़ा दौरा कैंसिल किया। अब ये सब बात आपके सामने रखने के बाद अब अर्ज़ करता हूँ, ठीक 9 दिसंबर या 8 दिसंबर की तारीख़ थी, मैं बिहार में मौजूद था। ये पोस्टर मेरे पास आया, जिसको अभी आपके वीडियो में शेयर कर दिया जाएगा। ये बिहार का, बेंगलुरु वालों ने मुझे ये पोस्टर भेजा, कहा कि हज़रत आपने 16 दिसंबर हमें तारीख़ दी है और 16 दिसंबर का ही एक पोस्टर बिहार में भी वायरल चल रहा है। तो पहली बात मैंने देखा, पहली नज़र मैं शॉक हुआ कि ये तारीख़ तो हमने किसी को दी नहीं, दूसरे को। फिर मैंने राब्ता किया अपनी ऑफ़िस में, जो ज़िम्मेदार हैं, सिर्फ 2 ही हज़रात हमारी तारीख़ देखा करते हैं, एक उवैस मुल्ला और एक रज़ा कुरैशी। इनसे मैंने राब्ता करके पूछा तो इन्होंने मना कर दिया कि बिहार में कोई जलसा इस तारीख़ को नहीं दिया गया है। अब फिर उसके बाद मैंने फिर लोगों से मालूम किया, जो ये साहब मुझे बेंगलुरु से पोस्टर भेजे थे, मैंने कहा कि ये पोस्टर जहाँ से शाया हुआ है उस खानका से हमारा राब्ता करवाइए। तो इस खानका के जो साहब सज्जादा हैं, ज़िया क़ादरी साहब अदाम अल्लाह इक़बालहु, और ग़ालिबन या सबा साहब हैं, उनका नंबर भेजा गया। उनको हमारे ऑफ़िस से फ़ोन गया, 8 दिन पहले की बात मैं आपको बता रहा हूँ। 8 दिन पहले इस जलसे के फ़ोन गया उनको और बताया गया कि ये जलसा आपको दिया नहीं गया, आपने पोस्टर में कैसे नाम शाया किया। तो उन्होंने कहा कोई आज़म नाम का एक शख्स है, उसने हमको आपकी डेट दिलाई है और हमने उसको 51,000 रुपये डाल दिए हैं, और आपकी तरफ से टिकट के लिए भी उसने 28,000 रुपये का मुतालबा किया है, हमने वो भी भेज दिया। यहाँ रुक कर के मैं अपने नाज़रीन से एक बात कहता हूँ, ये इतना बड़ा झूठ है कि हमारी जानिब से कोई मुतालबा किया जाता हो। अल्लाह शाहिद है, अल्लाह शाहिद अदल है कि आज तक मैंने हज़ारों की बात तो छोड़े, 1 रुपया भी किसी से मुतालबा किया हो मेरी तकरीर को लेकर, मेरे जलसे को लेकर, वो मेरे पास सबूत पेश करें। क़यामत तक वो सबूत नहीं ला सकेंगे, इसलिए कि आज तक मैंने कभी किसी से मुतालबा नहीं किया। और मैं दुआ भी यही करता हूँ कि अल्लाह मुझे आखिरी सांस तक इसी तरह से रखे। मैंने कभी जलसों को ना पेशा बनाया है,
نہ میری تقریروں کو کہیں بیچا ہے. میں اس کو ناجائز و حرام سمجھتا ہوں. جہاں پر بھی گئے ہیں میں ابھی تھوڑے ثبوت پیش کروں گا. لیکن یہ صبا صاحب سے جب بات ہوئی رضا قریشی صاحب کی، ان کو سب بتایا گیا کہ یہ فراڈ ہوا ہے آپ کا، آپ کے پیسے نہ ہمارے پاس بھیجے گئے ہیں، نہ آپ نے ہمارے کسی ٹیم سے رابطہ کیا، نہ ہم کسی اعظم کو جانتے ہیں. اور انہوں نے ایک اور نام ذکر کیا شمشیر، یہ کوئی ہماری ٹیم میں موجود نہیں ہے. اس طرح کے گھپلے چل رہے ہیں. کچھ بیچ کے دلال لوگ اس طرح سے تاریخ کے نام پر لوگوں سے پیسہ اینٹھ رہے ہیں. خیر، جو ڈاکو ہے اس کا کام ہے ڈاکہ ڈالنا. صاحب سجادہ کو جب 8 دن پہلے یہ چیز بتا دی گئی تھی اور انہوں نے اس کو تسلیم کر لیا تھا کہ ٹھیک ہے ہم سے غلطی ہو گئی، وہ ریکارڈنگ موجود ہے. ابھی میں اس کے ساتھ وہ ریکارڈنگ بھی شیئر کرتا ہوں. رضا قریشی نے جو صاحب سجادہ صبا صاحب کو پہلے فون کیا، اس کی کال ریکارڈنگ موجود ہے ہمارے پاس، آپ اس کو سن لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میرا نام محمد رضا قریشی ہے. میں بامبے مفتی سلمان اظہری صاحب کی آفس سے بات کر رہا ہوں. ہیلو، آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی بولیے. ہاں، کوئی تاریخ کے تعلق سے بات ہوئی تھی. آپ کو کسی نے کوئی تاریخ دے دیا ہے، وہ آپ بتائیں گے کس نے تاریخ دیا ہے آپ کو، یا کیا ماجرا ہے اس کا؟ معاملہ یہ ہے کہ ایک اعظم صاحب ہیں. کون ہے یہ اعظم صاحب؟ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ یہ لکھنؤ اچھا کے رہنے والا ہیں. بامبے میں ابھی حال مقام ان کا بامبے ہے. اچھا، آپ جانتے ہو؟ جو ہے تو جی، اچھا جی بولیے. انہوں نے ہی بات کیا تھا. کس سے؟ چلو اندر. انہوں نے جو ہے تو یہ سلمان اظہری صاحب سے بولا کہ ہماری بات ہوئی ہے. نہیں، انہوں نے تو کبھی بات نہیں کی حضرت سے. اب بھی میری حضرت سے بات ہوئی. ابھی آپ کے جو ہے سامنے تو بات کیا تھا انہوں نے مفتی سلمان اظہری صاحب سے؟ نہیں، ٹھیک ہے. پھر کیا ہوا؟ صاحبانے میں بات کیا تھا. پھر کیا ہوا؟ یہ 22 نومبر سے پہلے کی بات ہے. اچھا، 22 نومبر کو انہوں نے تاریخ دیا کس نے؟ کہ اعظم صاحب نے کہ حضرت نے قبول کر لیا ہے، فائنل اعظم ہو گیا. اعظم صاحب نے؟ جی. ہاں، پھر؟ تو پھر ہم نے اس کو جو ہے تو 26 کو پوسٹر چھپوا دیا ہم نے. اور انہوں نے ٹکٹ کے لیے جو ہے تو وہ سیف نام کے آپ کی ٹیم میں کوئی ہیں؟ نہیں، کوئی نہیں ہے ایسا نام. سیف کیا نام ہے؟ پورا نام بتائیے. کہاں رہتا ہے یہ سیف؟ محمد سیف احمد. یہ کہاں رہتے ہیں؟ وہیں بامبے کے. اچھا ٹھیک ہے. پھر؟ تو انہوں نے 2 کا ٹکٹ بنوا کے بھیجا. کس کا؟ سلمان احمد ہاں ہاں. اور محمد سیف کے نام سے. اچھا، کون سی تاریخ کا؟ 16 تاریخ کا. اچھا، پھر؟ ہم نے جو ہے تو ان کو پیسہ بھی بھیج دیا. وہ احمد حضرت کے لیے حضرت کے لیے 51,000 روپے انہوں نے بولا. وہ 51,000 وہ بھی بھیج دیا. کنہوں نے کہا؟ احمد؟ 25,000 اعظم نے. اعظم صاحب نے. سیف نے مانگا ہے پیسہ تو سیف تو یہ اعظم صاحب ابھی کہاں ہیں؟ ابھی بامبے ہی میں. تو آپ نے ان کو بتایا کہ مفتی سلمان اظہری صاحب سے آپ کی بات ہوئی ہے؟ ایسی تو کوئی تاریخ نہیں ہے. اور حضرت کیا نام بتایا آپ اپنا؟ میرا نام محمد رضا قریشی ہے. مفتی صاحب کے تاریخ کے جو معاملات ہیں، میں اور میرے ساتھ ایک اویس کر کے ہم دونوں ہی دیکھتے ہیں. ہمارے علاوہ کوئی تیسرا تاریخ نہ لیتا ہے نہ دیتا ہے. اور ہم دونوں بھی جو تاریخ دیتے ہیں وہ بنا حضرت کو اطلاع کیے، مشورہ کیے نہیں دیتے. نہیں تو قریشی صاحب، جی حضرت. ہم نے جو ہے جی جی. یہ تاریخ ان کے کہنے پہ دیا اور اسی پیمانے پہ ہم نے تیاری بھی آپ کیا. کو ان سے بولنا چاہیے نا کہ ایک بار مفتی صاحب کی ریکارڈنگ آپ ہمیں بھیج دیجئے کہ جیسے ہماری تاریخ کنفرم ہو گئی ہے، مفتی سلمان اظہری صاحب کی ریکارڈنگ بھیج دیجئے. اب کوئی بھی آ کے آپ کو کہے کہ میں فلاں کی تاریخ آپ کو دلا دوں گا، میری ان سے بات ہو گئی ہے، مجھے اتنی رقم دے دیجیے، تو آپ دے دیں گے انہیں. اب میں آپ کو بولوں کہ میں مودی پرائم منسٹر کو آپ کے یہاں لے آؤں گا، ٹھیک ہے، 1,00,000 روپے مجھے دے دیکھیے دیجیے. یہ بات دیگر ہو گئی. لیکن ہم آپ کو بتا رہا جی
कि वो वहाँ रहते हैं, हम उनको कल आपके, उन्होंने तो हमको बोला कि हम उनसे लेटर मांगा था जी तो कि कंफर्मेशन लेटर दे दीजिए। जी तो तो वो बोले कि हम दे देंगे, लेकिन हम जा रहे हैं अभी अहमदाबाद, हाँ हाँ। वहाँ से लौटते हैं तो हजरत के यहाँ से हम लेके भेज देंगे। तो देखिए ऐसी बात है, कोई आजम जो भी है उसने आपको ठग लिया है, आपके पैसे उसने ठग लिया है। ना हम किसी आजम को जानते हैं, ना किसी हम सैफ को जानते हैं, ना कोई आजम मुफ्ती साहब से राब्ता किया, ना हमसे राब्ता किया, ना आपकी भिजवाई रकम हमारे तक पास पहुंची। सबसे पहली बात, अव्वल सबसे ये चीज़ है, हम ना हदिये के तय करते हैं, और जो हदिया के मामलात है उसमें हम जाते भी नहीं है। मतलब तय कर लेना 51,000 चाहिए या 2,000 चाहिए, हमारे ये सब मामलात नहीं है। ठीक है, यही सोच के आपको समझ आ जाना चाहिए था कि कोई आदमी आपको गलत बोल रहा है कि वो 51,000 रुपया हदिया मांगे। इसी से आपको समझ जाना चाहिए था। अभी कम से कम 150 से 200 प्रोग्राम मुफ्ती साहब ने किए हैं, आप कहीं पर भी पता लगा लीजिए। हम कभी हदिया लेते भी नहीं हैं और तय भी नहीं करते। मतलब जैसे उनको पहले से हम बता देते ना, ऐसा नहीं है। जो दे दिए रख लिए, नहीं दिए तो भी ठीक, ऐसा मामला होता है। तो आप जाइए पुलिस स्टेशन में, वो आजम की कंप्लेंट, आजम की फोटो है आपके पास? फोटो वगैरह है? फोटो तो नहीं है, लेकिन मिल जाएगा। जी मिल जाएगा। हाँ, तो उसकी फोटो ले लीजिए और पुलिस स्टेशन में जाके कंप्लेंट करवाइए। ठीक है, इसका मुफ्ती सलमान नजरी साहब का कोई लेना देना नहीं है। आपके साथ ठगी हुई है, किसी ने आपको ठग लिया है। 51,000 रुपया ले लिया, और क्या लिया आपसे? 28,600 टिकट का। कितना पैसा लिया टिकट का? 28,600। तो 51,000 और 28,000, तकरीबन 80,000 रुपया हो गया। 80,000 रुपये आपके पानी में चले गए। अच्छा ये बताइए तो ऐसे साहब कि 16 तारीख को होगा कैसे? नहीं होगा हजरत, 16 तारीख को उनके घर में शादी है, इसके लिए वो हुबली जा रहे हैं, उनका वतन है वहाँ पे हुबली में, और दोपहर की शादी है, और शाम में उसी दिन 16 तारीख को हुबली से करीब एक बेंगलोर करके जगह है, वहाँ की उन्होंने तारीख हमने ऑलरेडी दी है, तो वो वहाँ जाने वाले हैं। तो आप आपका पोस्टर वापस ले लीजिए, एक मैसेज डाल दीजिए, और आजम के खिलाफ जाके पुलिस स्टेशन में आप कंप्लेंट कीजिए। ठीक है, हमारी जानिब से आपको क्या लगेगा कंप्लेंट करने, वो भी हम दे देंगे। आप चाहेंगे तो हम लेटर हेड पे लिख के दे देंगे कि ऐसा किसी आजम सैफ को हम नहीं जानते। उसके अंदर मुफ्ती सलमान नजरी साहब की हम साइन भी करवा देंगे। ठीक है साहब? जी हम आपसे कल दिन में बात करेंगे। जी ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम बताया था? मेरा नाम मोहम्मद रजा कुरैशी है। ठीक है दादा। अच्छा, वो आप ये बता रहे थे कि आजम ने आपको कोई आईडी भेजा था मुफ्ती साहब की टिकट निकालने के लिए। आईडी नहीं भेजा था, वो टिकट ही भेजा था। टिकट ही भेजा था, चलिए ठीक है, वो टिकट आप मुझे भेज दीजिए ताकि मैं ये तो चेक कर लूँ कि टिकट फर्जी है कि ओरिजिनल है। ठीक। हाँ ठीक है, या हो सकता है वो फर्जी टिकट आपको भेज के वो 28,000 भी उसने रख लिया हो, है ना? भेजिए भेजिए। चलिए, अस्सलाम वालेकुम। बहुत अफसोस है, आपके पैसे चले गए। अल्लाह हाफ़िज़। जो जलसे के 8 दिन पहले जो साहब सज्जादा से बात हुई, फिर उसके बाद दिन गुजरते गए, हमने सोचा कि उनको आगाह कर दिया गया है, 8 दिन पहले वो अपना इंतज़ाम कर लेंगे। लेकिन जलसा होने के बाद दूसरे दिन हमारे पास एक क्लिप आती है, उसी जलसे पर, उसी उर्स खानकाह के उर्स के मिंबर पर खड़े होकर एक ख़तीब साहब हैं जो पोस्टर भी हाथ में लिए हैं और टिकट भी हाथ में लिए हैं, और फिर मेरे नाम का ऐलान करते हुए यूँ कह रहे हैं कि 1,51,000 रुपये इनको दिए गए, 2 मरतबा टिकट इन्होंने बनवाया और उसके बाद जलसे में नहीं आए, क्यों नहीं आए वो बताएं। मैं उन मौलवी साहब से कहता हूँ, ज़रा तो खुदा का खौफ करें और अपने इल्म का इस्तेमाल करें। मैं अदब करता हूँ आपका, इसलिए कि आपको सबसे पहली चीज़ जो आपके हाथ में टिकट है उसी को अगर आप देख लेते, क्योंकि आपके साहब सज्जादा ने वो टिकट हमें भेजा है हमारी बात पर। आप अगर ज़रा भी पढ़े लिखे हों तो उसको देखते, वो डमी टिकट है, कोई कंफर्म टिकट नहीं भेजी गई आपको। आपको उसी वक्त अंदाज़ा हो जाना चाहिए था, गो IBBO या किसी ऐप से किसी ने बुकिंग मारकर, और लास्ट आने तक उस पर लिखा हुआ है पे नाउ,
यानी पैसा अभी आपको भरना है, वहाँ तक का स्क्रीन शॉट लेकर उसका प्रिंट आउट आपको भेजा गया और आप उसको टिकट कह रहे हैं। और फिर एक जगह कहते हैं कि 6 लोगों का टिकट निकलवाया, और एक कहते हैं कि बेंगलुरु से निकाला, मुंबई से निकाला। झूठ, सरासर झूठ। आपको किसी ने चूना लगाया और उसका इल्ज़ाम आप मुझ पर डाल रहे हैं। आपको किसी ने धोखा दिया है और आप मुझ पर तोहमत लगा रहे हैं। और इस कदर घिनौनी तोहमत है ये कि पूरी उम्मत में आपने इंतशार बर्पा कर रखा है। जितने लोगों का दीन रिलेटेड है मुझसे, उनके जज्बात को आपने ठेस पहुंचाई है। बहरहाल मैं उस आलिम साहब से कहूँगा कि आपके हाथ में जो टिकट आप दिखा रहे हैं उसको जूम करके पूरी कौम के सामने दिखा दें, फिर हकीकत पता चल जाएगी कि कौन सी टिकट आप बता रहे हैं। और फिर हमारी जब किसी से बात ही नहीं हुई, ना आपकी खानका से किसी ने रब्ता किया है हमसे, ना हमारी टीम से, ना मेरे अतराफ़ किसी रहने वाले से, ना बात हुई, ना कभी हमारा लेटर पैड गया, कुछ नहीं है। और आप जलसे से ऐलान कर रहे हैं कि मुफ्ती साहब क्यों नहीं आए, उसका जवाब दें। मैं जवाब यहाँ तो आपको दे ही चुका हूँ। इंशाअल्लाह क़यामत के दिन भी मैं सवाल करूँगा और अल्लाह की बारगाह में मुक़द्दमा रखता हूँ कि आपने इतने बड़ी अजीम खानका के मेंबर से मुझ पर एक तोहमत लगाई है और एक बहतान लगाया है, और बहतान तराशी और तोहमत का उसकी सज़ा क्या होती है और उसका अंजाम क्या होता है वो आप अच्छी तरह से जानते हैं, आलिम हैं। और ज़िम्मेदार जो खानका के सज्जादा हैं, मैं उनसे कहता हूँ आपके होते हुए जब आपको 8 दिन पहले आगाह कर दिया गया था। अच्छा, और यहाँ पर रुक कर मैं कहता हूँ, एक साहब ने आगाह नहीं किया इनको, ये हमारे रज़ा कुरैशी जो हमारी तारीख़ देखते हैं, इन्होंने बाज़ाब्ता आगाह किया। वो 7 मिनट उनकी गुफ्तगू है, रिकॉर्डिंग। उसके अलावा हमारे एक हाफिज़ इकबाल साहब बनारस के हैं, ये 2 दिसंबर को ही इनको मैसेज करके बता चुके हैं कि मेरी मुफ्ती सलमान अज़हरी से बात हो चुकी है, वो आपके यहाँ नहीं आ रहे हैं, आपको डेट नहीं दी है। वो भी मेरे पास रिकॉर्डिंग मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रत मेरी सलमान अज़हरी साहब से बात हुई है, वो आपने ये तारीख दिए नहीं है और उसने आपकी तारीख लिया था उनसे, वो तो आ नहीं रहे हैं आपके यहाँ। हज़रत ये सब बातें मेरी उनसे 2-3 दिसंबर को हुई है और इनके प्रोग्राम के 10 दिन पहले मैंने इनको आगाह कर दिया, इनको बता दिया। ये मुझे बार बार फ़ोन कर रहे थे, तो मैंने कहा ऐसी कोई बात नहीं है, आपकी तारीख भी नहीं ली है हज़रत। और कलकत्ता में मेरी हज़रत से बात हुई थी, हज़रत ने कहा मैं 16 दिसंबर बेंगलोर में दिया हूँ, आपके यहाँ की कोई तारीख नहीं है। तो उसके बावजूद भी इन लोगों ने ऐसी गलत हरकत की है। इसके अलावा मशहूर ज़माना नक़ीब इजलास कफ़ील अंबर साहब ने भी आपको बताया है। ये सारी चीज़ें होने के बावजूद उनकी भी रिकॉर्डिंग मेरे पास मौजूद है, फिर भी धड़ल्ले से स्टेज पर खड़े होकर इतने आसानी से इल्ज़ाम लगाना, ये कहाँ की इंसाफ पसंदी है। आज जो उम्मत में इंतशार बर्पा कर रखा है, मौलवी साहब आपने तो ऐलान कर दिया और मेरे मुतालिक 1,51,000 की बात कर दी, इसकी सफाई कौन देगा? क़यामत के दिन ये आपके लिए बहुत भारी पड़ जाएगा। अल्लाह करीम की बारगाह में ये जवाब आपको देना होगा। 1 रुपया मेरे पास नहीं आया है। अब ये तो बात हुई इस जलसे की जो मैंने तारीख़ दिया ही नहीं। इसके अलावा 8 दिन पहले औरंगाबाद में रहने वाले मेरे साथी हैं मौलाना मुमताज़ नजमी, उनको भी मैंने राब्ता किया और उनको व्हाट्सएप पे ये सारी तफसीलात भेजी कि ये इलाका आपके यहाँ से करीब है, आप जाइए मौलाना साहब, इनको बता दीजिए कि हमने तारीख़ आपको नहीं दी है, किसी ने आपके साथ फ्रॉड किया है, कोई धोखा दिया है। इतनी सब चीज़ें जब आपको पहुँचा दी गई थी उर्स से पहले ही, तो बात सिर्फ इतनी है, वहाँ के मजमे में अपनी बेइज्जती के खौफ से इन्होंने सारा इल्ज़ाम मेरे ऊपर धर दिया, यानी मुझे बली का बकरा बना दिया। वहाँ मजमे में ऐलान करना आसान था, इसलिए ऐलान कर दिया कि वो नहीं आए, फ़ोन स्विच ऑफ कर दिया। बहरहाल मैं उन खानकाह वालों से भी कहूँगा कि मैं आपसे बड़ी अक़ीदत रखता हूँ, एक बहुत बड़ी खानकाह है और इसका वक़ार सलामत रहना बहुत ज़रूरी है। मैं वीडियो बनाने वाला नहीं था कि अहले सुन्नत व जमात में इंतशार अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन ये जो मौलाना साहब को आपने खड़ा करके ऐलान करवाया, किसी की इज़्ज़त उछालना आज के ज़माने में कितना आसान हो गया है। न तहकीक की ज़रूरत है, न उससे बात करने की ज़रूरत है। ये आलिम दीन जो ख़तीब हैं, कम से कम एक बार मुझसे फ़ोन करके पूछ लेते कि मैं मिंबर पर ऐलान कर रहा हूँ आपके नाम का, मेरा नाम ढका छुपा नहीं है और ना ही मेरा नंबर छुपा हुआ है। एक बार पूछ लेते और उसके बाद फिर उनको जो कहना था।
عزت سے کھیلنا کتنا آسان ہو گیا ہے آج. کم از کم علماء کو تو اس کا خیال رکھنا چاہیے. اب دوسری باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ سارے ثبوت میں آپ کے سامنے رکھوں گا جو ریکارڈنگ ہمارے پاس ہے. یہ سب ہونے کے بعد آج بھی یہ صاحب سجادہ ہمارے رضا قریشی سے بات کرتے ہیں اور پھر تسلیم بھی کرتے ہیں ہمارے سے یہ غلطی ہوئی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں حضرت؟ خیریت سے؟ جی الحمدللہ. حضرت میرا نام محمد رضا قریشی ہے. آپ کو یاد ہوگا 10 دن پہلے آپ سے میں نے بات کیا تھا واٹس ایپ پہ. آپ سے میں نے کال پہ بھی تقریباً 7-8 منٹ بات کیا تھا. اس کی ریکارڈنگ بس موجود ہے. مفتی سلمان نظری صاحب کی جو تاریخ کے تعلق سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس آدمی ہمارے ساتھ آپ کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، آپ کے ساتھ ہوا ہے، فراڈ ہوا ہے، آپ کے پیسے چلے گئے، آپ ہمارے سے رابطے میں نہیں آئے، ٹھیک ہے نا، مفتی سلمان نظری صاحب سے رابطے میں نہیں آئے، یہ سب ساری چیزیں تو ہم نے آپ کو پہلے ہی اطلاع کر دی تھی. آپ کو ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ پولیس کمپلینٹ کروا دیجئے. صحیح ہے؟ جی آپ نے بھی تسلیم کیا تھا. ہاں صحیح بات ہے، ہم صحیح جگہ پہنچ نہیں پائے، ہمارے بیچ میں کسی نے دھوکہ کر دیا. تو کل حضرت ایک کلپ میں نے آپ کے جلسے سے سنی ہے جس کے اندر ایک مولانا صاحب کھڑے ہو کے بتا رہے کہ ہم نے ٹکٹ نکال دیے تھے، 1,51,000 دے دیے تھے مفتی سلمان نظری صاحب کو، پھر بھی وہ نہیں آئے. یہ تو کتنی بڑی جھوٹی اور کیسی بات ہے نا حضرت. اتنا بڑا کام آپ کے اسٹیج سے ہو گیا. دیکھیے، جب ہم اسٹیج پہ پہنچے تو اس کی تردید بھی کیا ہے. اب وہ کلپ آپ تک نہیں پہنچی ہے تو وہ آپ کو مل جائے گا. ہمارے جانب سے کسی طرح کا کوئی یہ نہیں ہوا ہے. نہیں آپ ٹھیک ہے اس لیے کہ ہم جو ہے جی حضرت. ہم اس وقت وہاں پہ موجود نہیں تھے. اچھا. اور وہ پہلے انہوں نے اعلان کر دیا تھا، اس لیے کہ جب ہم نے سلمان صاحب کو باضابطہ خود نہ ان کے اکاؤنٹ میں دیا اور نہ ہم ان کو جو ہے ہم سے ڈائریکٹ کسی سے بات ہوئی، تو ہم کیوں کریں گے ویسا. اور پلس یہ کہ آج پھر وہ تاریخ کے لیے بھی بات کرتے ہیں کہ 16 جنوری یا 17 جنوری کی تاریخ موجود ہے آپ کے پاس، وہ اور ایک جلسہ کروانا چاہتے ہیں. ہیلو. ہاں السلام علیکم. جی فرمائیے. کہہ رہا ہوں یہ 16 یا 17 جنوری کی تاریخ حضرت کی ہے خالی. 16 اور 17 جنوری کو عمرہ پہ ہے حضرت. اب آگے کی تاریخ کے لیے بعد میں بات کر لیں گے ہم، پہلے یہ معاملہ تو ختم کروائیے. ہم تو وہ معاملہ کے لیے نہیں ہم کہہ رہے. آگے کوئی تاریخ ہم دیکھ لیں گے. نہیں دیکھ لیں گے وہ تاریخ، پہلے یہ مسئلہ ختم کیجیے پھر آگے کی تاریخ کی بات کریں گے ہم. ارے بھیا اسی بات ہم نہیں، وہ نہیں ہم بول رہا. پھر ہم مسئلے کے حل ہی کی ایک صورت جو ہے تو ہے ہمارے ذہن میں. ہم مسئلے کے حل کے لیے آپ کو ایک جلسہ کرنا ہے کیا؟ ہم کرتے ہیں 16-17 جنوری. میرے عزیزو، یہ سب معاملات سمجھنے کے بعد میں اپنے ناظرین سے کہتا ہوں، ایک کھلا میرا اعلان سن لیں. میرے نام سے اگر کوئی 1 روپیہ بھی مانگتا ہے تو جھوٹا ہے، فراڈ ہے. اڑیسہ میں ایک دھام نگر میں بھی کیس ہوا ہے 8 دن پہلے. ایک ممبئی کا کوئی شخص ان سے 55,000 اینٹ کر چلا گیا جس کو ہم جانتے ہی نہیں ہیں. تو پھر ہم نے بر وقت وہاں پر ان سے رابطہ کر کے کہا کہ جب آپ کے ساتھ ایسا فراڈ ہوا ہے تو پولیس کیس کیجیے آپ. یہ صاحب کو بھی ہم نے کہا تھا اورنگ آباد والے صاحب سجادہ سے کہ آپ پولیس کمپلینٹ کیجیے، آپ کے ساتھ فراڈ ہوا. انہوں نے پولیس کمپلینٹ تو نہیں کیا، جلسے میں دھڑلے سے میرے خلاف اعلان کر دیا. لیکن اڑیسہ والوں نے وہ چالاکی دکھائی اور اس کے بعد انہوں نے پولیس کمپلینٹ کیا، FIR کیا، اور 8 دن کے اندر پولیس نے اس بندے کو اریسٹ بھی کیا. آج وہ بندہ اریسٹ ہے، موجود ہے، جس نے 55,000 روپے میرے نام سے کھائے ہیں. یہ جو فراڈ چل رہا ہے اس کو لے کر میں سارے لوگوں کے درمیان ایک اعلان کرنا چاہتا ہوں. اللہ شاہد ہے، نہ میری تقریر کا کوئی نذرانہ ہے، نہ آج تک ہم نے کہیں طے کیا ہے، نہ ہی کہیں کوئی مطالبہ یا ڈیمانڈ ہے. یہ صاف صاف میں آپ کو بتا رہا ہوں. میں نے ایسے جلسے کیے ہیں جہاں ہماری گاڑی بھی نہیں جاتی ہے، نہ ہی کبھی میں نے مطالبہ کیا. مجھے بڑا افسوس ہے، سوشل میڈیا پر کچھ علماء بھی آئے ہوئے ہیں لیکن اتنی غلیظ گفتگو کر رہے ہیں میرے متعلق، سن کر کے بڑا افسوس ہوا کہ کیا یہ علماء کی شان کو زیب دیتا ہے. بنا تحقیق کے اتنی باتیں گڑھے جا رہے ہیں
کہتے ہیں کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا مہنگا مقرر ہے، ان کے لانے لے جانے پر 1 لاکھ روپے کا خرچہ آتا ہے۔ اللہ شاہد ہے، قسم رب ذوالجلال کی، میں نے اتنے 250 کے قریب ابھی جلسے کیے ہیں، آپ کو میں بتاؤں 3 سال کے اندر 250 کے قریب جلسے، ان سارے جلسوں کی میرے پاس سب ثبوتیں موجود ہیں، پروف موجود ہیں۔ بہار کی اگر بات کروں، بڑے بڑے علماء موجود ہیں وہاں پر جنہوں نے ہماری تاریخ لی ہے، ذرا ان سے فون پر بات کر لیں یا تحقیق کر لیں۔ دربھنگا میں آیا تھا قاری ریاض صاحب، ان سے پوچھ لیں 1 روپیہ کا ہم نے مطالبہ کیا۔ بابو حضور شمس اللہ جان صاحب قبلہ مدظ اللہ العالی کے ساتھ جلسہ تھا۔ بہار میں گیا میں گیا تھا، مفتی نعیم الہدا صاحب قبلہ بیت الانوار کے صاحب سجادہ ہیں عرس میں، ان سے معلوم کر لیں۔ اورنگ آباد اسی شہر میں گیا ہوں، اورنگ آباد مفتی بدر عالم صاحب صدر المدرسین جامعہ اشرفیہ مبارک پور کے وساطت سے، اور مولانا نعیم عزیزی صاحب شہزادہ عزیز ملت حافظ ملت کے نبیرہ، ان کے تھرو 1 2 نہیں کئی تاریخیں میں نے دی ہیں، آپ ان سے رابطہ کر کے معلوم کر لیں۔ اڑیسہ ہے، جھارکھنڈ ہے، بہار ہے، کہیں 1 روپیہ کا ان سے مطالبہ کیا ہے۔ پورنیہ 22 میں ہم بہار گئے ہیں، علامہ توصیف رضا خان صاحب بریلوی صاحب، ان کے وساطت سے وہاں معلوم کر لیں۔ مولانا شمیم صاحب یہ رام گڑھ کے رہنے والے، ابھی سبرام پور گیا، سلی گڑی گیا، کہیں وہاں ہم نے کوئی مطالبہ کیا ہے یا کہیں سے وہاں پیسے ہم نے لیے؟ کلکتہ گئے ہیں، ان سارے پروگراموں کی بات کر رہا ہوں۔ مفتی مطیع الرحمن صاحب قبلہ مستر نوری ادام اللہ اقبالہ، ان کی وساطت سے دیوگڑھ ابھی جلسہ کر کے آیا، آپ ان سے معلوم کر لیں۔ یہ اتنے اکابر شخصیات کی بات میں کر رہا ہوں جو بہار میں جن کے ذریعے سے میں گیا ہوں۔ میرے عزیزو، نہ میں نے گاڑی کا کوئی مطالبہ کبھی کیا ہے، نہ رہائش کا مطالبہ کیا ہے۔ میرے نام سے اگر کوئی تیسرا آدمی بات کرتا ہے تو اس کا میں ذمہ دار نہیں ہوں۔ جو ایجنٹ، کوئی دلال مجھے لے کر کے اگر کوئی بڑی سی بڑی خواہشات کا مطالبہ کرتا ہے تو وہ میرے علم میں نہیں ہے۔ انی بری مما یعملون، وہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں اس سے میں بری ہوں، لیکن جو مجھ پر الزام لگانے میں بہت جلد بازی کرتے ہیں ان علماء کو بھی قیامت کے دن جواب دینا ہوگا۔ سوشل میڈیا پر جتنے لوگوں نے میرے نذرانے کو لے کر کے، میرے مہنگے پن کو لے کر کے گفتگویں کی ہیں، ان کی سب شکایتیں میں بارگاہ مصطفیٰ میں رکھتا ہوں۔ مدینہ شریف جا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، آقا آپ کا یہ ادنا غلام، آپ کے دربار کا کتا دن رات سفر کر رہا ہے، میں 36 گھنٹے 40 گھنٹے سفر کر رہا ہوں، مہینہ ہو گیا میں اپنی ماں سے ملاقات نہیں کر پا رہا ہوں۔ یہ ساری چیزیں معلوم ہیں، میں یہ شیئر نہیں کرنا چاہتا، دل دکھ رہا ہے، اور یہ سوشل میڈیا پر گند جو پھیلائی جاتی ہے اس کو لے کر کے میں کہیں نہیں بارگاہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں شکایت رکھتا ہوں کہ میرے متعلق بغیر کسی تحقیق کے اس طرح کی باتیں پھیلائی جا رہی ہیں۔ 1 2 نہیں، میں کم از کم 40 جلسے آپ کے سامنے ایسے رکھ سکتا ہوں جہاں ٹکٹ بھی میں نے اپنے پیسے سے بنائے ہیں، ہمارے ہاں کے خرچے سے بنے ہیں، نذرانہ تو دور کی بات ہے، ٹکٹ جانے آنے کے ہماری جانب سے یہ کیے گئے ہیں، ہم اس کے بھی مطالبے پر نہیں رہتے ہیں۔ بس میرے پاس وقت کی گنجائش ہے تو میں ہر جگہ پہنچنا چاہتا ہوں۔ کچھ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ یہ شہر جاتے ہیں، ایئرپورٹ جہاں ہیں وہاں جاتے ہیں، ایئرپورٹ سے اتر کر کے میں تقریباً 21 گھنٹے کا سفر کیا ہوں بائی کار، جس طرح سے بھی آئے ہیں۔ میری کمر اب جواب دے چکی ہے، میں بیلٹ لگا کر کے گھومتا ہوں، ساری چیزیں میری اس عمر کی بات کر رہا ہوں۔ ان تمام باتوں کے بعد پھر اگر یہ تہمت لگتی ہے تو دل کو تکلیف ہوتی ہے۔ آج مجھے یہ وضاحت نامہ لے کر کے آپ کے سامنے حاضر ہونا اسی لیے پڑا کہ لوگوں میں انتشار نہ پھیلائے۔ میں اس خانقاہ کا بھی بڑا ادب کرتا ہوں، اور جو خطیب صاحب نے اعلان کیا ہے، میں بالمشافہ ان سے میری کبھی ملاقات نہیں، ہو سکتا ہے ان کا قصور صرف یہ ہے کہ جہالت کی بنیاد پر انہوں نے ایسا کہا ہو، لیکن خدا را انتشار پھیلانے سے پرہیز کریں۔ اللہ کریم ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں ایک اور نیک رکھے۔ قرآن کی آیت ہے، مولا فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین۔ اے ایمان والو، جب تمہارے پاس کوئی فاسق آدمی خبر لے کر کے آئے اس کی تحقیق کر لو، ورنہ انجانے میں تم جہالت میں تم شرمندگی نہ اٹھانا پڑے تمہیں، اور تم شرمندہ ہو جاؤ گے۔ میں ساری تفصیلات اس کے ساتھ اٹیچ کر رہا ہوں، جتنی گفتگو صاحب سجادہ سے ہوئی ہے وہ بھی اس کے ساتھ کلپ کے ساتھ میں رکھ رہا ہوں،
اور انشاءاللہ العزیز عوام میں اس بات کا خلاصہ ہو جائے. یہ بھی کہتا ہوں سوشل میڈیا پر جو یوٹیوب چینلز چلانے والے لوگ ہیں ان کو بھی تنبیہاً میں یہ بات عرض کرتا ہوں کہ آپ صرف ویوز کے چکر میں میرے متعلق جتنے گھناؤنے تھمنیل بناتے ہیں، ایک بات یاد رکھو، قیامت کے دن تمہیں بھی جواب دینا ہوگا. اللہ کریم کی بارگاہ میں تمہیں بھی جواب دینا ہوگا. جھوٹی تہمتوں کے ساتھ، جھوٹے بہتانوں کے ساتھ جو تھمنیل لگاتے ہیں، 51,000 روپے مانگا، 2.5 لاکھ روپے مانگا، 1 لاکھ روپے مانگا، اس سے دین کا نقصان ہے. جن لوگوں کے جذبات ہمارے سے جڑے ہوئے ہیں دین کے لیے، ان کو ٹھیس پہنچا رہے ہو، ان سب کا گناہ تمہارے سر پر جائے گا. اور اللہ کریم کی بارگاہ میں بھی یہ عرض کرتا ہوں کہ دیکھنا اگر آپ نے اس سے سچی توبہ نہیں کی تو اللہ کی پکڑ جلدی آئے گی. دنیا میں بھی برباد ہو جائیں گے اور آخرت میں بھی ذلیل و رسوا ہو جائیں گے. یہ سارے یوٹیوب چینلز کے لیے بھی میں بات کرتا ہوں، بنا تحقیق کے کوئی تھمبنیل نہ لگائیں ورنہ دین کا بہت بڑا نقصان. تو ناظرین، آپ نے دیکھا اس ویڈیو میں کہ کیسے کیسے جھوٹے الزامات لگائے گئے تھے مفتی سلمان نظری صاحب پر. مفتی سلمان نظری صاحب نے اس ویڈیو میں جو ہے کلیریفائی کر دیا اور لوگوں کو ہدایت دی کہ میرا نام لے کے جو ہے لوگ اس طریقے کی فراڈ بازی نہ کریں، اور جو فراڈ بازی کر رہے ہیں ان کے نام جو ہے FIR کرائیں اور ان کو جو ہے جلد سے جلد گرفتار کیا جائے. تو ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.